बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज अपनी तमाम बहनों, बेटियों, माँ, बुजुर्गों के लिए एक ऐसी कुरानी आयत का खास वजीफा, खास अमल लेके आया हूँ जिसे सिर्फ 7 बार पढ़ते ही बंद नसीब के सब ताले खुल जाएंगे। आज महंगाई के दौर में, आज तंगदस्ती के दौर में, आज परेशानियों के दौर में ये जादुई वजीफा पढ़ते ही रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाएगा। जो बंदा सुबह और शाम इस आयत को सिर्फ 7 बार मेरे बताए गए तरीके से पढ़ लेगा, अल्लाह पाक इसकी 7 नस्लों के रिस्क और दौलत का इंतजाम फरमा देगा। जहां आज के दौर में घर में खाने को कुछ नहीं, घर में फाके हैं, तंगदस्तियां हैं, एक आयत 7 बार पढ़ने से अगर आपके घर के हालात बेहतर हो जाएं, आपके कारोबार में तरक्कियां, अरूज, कामयाबियां आ जाएं, आपका बंद कारोबार चल पड़े, आपके घरों में जवान बेटियां जो रिश्तों की वजह से मजबूर बैठी हैं रिश्ते हो जाएं, आपके घरों में मौजूद जवान बेटे जिनको नौकरी नहीं मिल रही रोजगार मिल जाए, आपके घर में जोड़े जिनको औलाद नसीब नहीं बे औलादी का खात्मा हो जाए। आप जो परेशान रहते हैं कि काम होते होते रह जाता है, आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके काम होते होते रह जाते हैं, काम यकीनी तौर पर हो चुका होता है फिर भी किसी वजह से नाकाम हो जाते हैं। तो आज इस 5 से 7 मिनट की वीडियो को मुकम्मल देख लेना, इंशाअल्लाह फिर दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप में से किसी के साथ भी इन तमाम मसाइल में से कोई मसला या परेशानी है तो इस कुरानी आयत को सिर्फ 7 बार पढ़ने की देर है। मेरे रब ने चाहा तो आपकी हर तरह की परेशानियों, मुसीबतों से जान छूट जाएगी। अल्लाह के वली फरमाते हैं कि जब कोई इंसान अपने रास्ते से भटक जाए, जब कोई वज़ाइफ, तस्बीहात, अमाल पढ़ के थक जाए, जब कोई गुर्बत, तंगदस्ती से, परेशानियों से बेबस हो जाए, जब आपके घर में एक वक्त का खाने को हो, दूसरे वक्त का सोचना पड़े, यानी कि जब आप बंद गली में चले जाएं तो इस कुरानी आयत को पढ़ लीजिए। ये कुरानी आयत आपको आपके हाथ से पकड़ के कामयाबी की तरफ ले जाएगी। ये कुरानी आयत आपकी ऐसी रहनुमाई फरमाएगी कि आप अपने पैरों पे चल के खुद कामयाबी की तरफ निकल पड़ेंगे। अगर आपको लगता है कि ये नामुमकिन है तो एक बार मेरे कहने पे ये वजीफा पढ़ें। इस वजीफे को, इस कुरानी आयत को पढ़ने वाला फकीरी से बादशाही में चला जाएगा। जिनके घर में तंगदस्तियां थी, गुर्बत थी, खत्म हो गई। आज वो हाथ उठा के दुआएं देते हैं। जब वो लोग अपनी हाजात को पूरा करा सकते हैं, जब बहुत से बे औलाद जोड़े इस कुरान की आयत को पढ़ के औलाद पा सकते हैं, बेरोजगार रोजगार पा सकते हैं, वो जिनके कारोबार बंद हो चुके थे कारोबार में तरक्की पा सकते हैं, तो फिर आपकी और मेरी हाजात क्यों नहीं पूरी होंगी। हम भी तो अल्लाह को मानने वाले हैं, हम भी तो अल्लाह के प्यारे हबीब की उम्मती हैं। आज जो लोग कहते हैं कि हमें किसी वजीफे का फायदा नहीं होता, या जो लोग कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, वो एक बार इस कुरानी आयत को पढ़िए और आज वजीफा पढ़ते साथ ही आप रब करीम से जो मांगेंगे मिल जाएगा। अल्लाह वालों का कहना है कि इस आजमूदा वजीफे से इतना फायदा होता है कि वजीफा पढ़ने के बाद कई महीनों या कई हफ्तों तक इंतजार नहीं करना पड़ता। जहां आप इस कुरानी आयत को पढ़ रहे होते हैं वहां आपकी हाजात पूरी हो जाती हैं। आप रब करीम से एक हाथ से मांगते हैं, दूसरे हाथ में आपकी तकदीर और मुकद्दर का सितारा चमक उठता है। आज जिसको रिस्क चाहिए रिस्क मांग ले, दौलत चाहिए दौलत मांग ले, मनपसंद नौकरी, शादी, कर्ज से निजात, मेरा रब हर हाजत, हर मकसद में कामयाब कर देगा। अल्लाह वालों, आज रब से मांगने का तरीका भी बताऊंगा। आज इस वजीफे को पढ़ के रब करीम से अपनी हर बात मनवाने का तरीका भी बताऊंगा। आप में से बहुत से लोगों को वजीफा पढ़ना भी नहीं आता। मैं देखता हूँ लोग वजीफा पढ़ रहे होते हैं लेकिन इन्हें रब्बे काबा से इल्तिजा नहीं करनी आती। जिस तरह सहाबा कराम करते थे, पैगंबर किया करते थे, रसूल किया करते थे, वो भी तो यही कुरानी आयत पढ़ते, वो भी तो अल्लाह के नामों को पढ़ते, वो भी तो इन कुरानी सूरतों को पढ़ते। लेकिन आज हम भी इन वज़ाइफ को करते हैं। हमारे वज़ाइफ में वो तासीर न होने की वजह यह है कि हमें एक तो वजीफा पढ़ना नहीं आता, दूसरा उस रब करीम से मांगना नहीं आता।
آج میں اپنے تمام بہنوں کو، بھائیوں کو، تمام سننے اور جاننے والوں کو وظیفہ پڑھنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، رب کریم سے التجا کرنے کا، فریاد کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، اور رب کریم سے مانگنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ اور آج اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ نے بھی اس عمل کو جتنا ہو سکے پھیلانا ہے، کیونکہ اس عمل کو صدقہ جاریہ کے طور پہ اتنا پھیلائیں تاکہ آپ کے حق میں جو بہتری ہے وہ دوسروں کے حق میں بھی ہو جائے۔ میرے بھائیوں، اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ نے پہلے دوسرے کی بہتری سوچنی ہے۔ جب آپ کسی کے بارے میں اچھا سوچتے ہیں تو آپ کے ساتھ خود بخود اچھا ہو جاتا ہے۔ اللہ والو، آج ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ سورہ فاتحہ ہر کسی کو آتی ہے، وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ آپ توجہ، دھیان، خلوص نیت کے ساتھ بغیر ویڈیو کو سکپ یا کاٹے عمل کو مکمل دیکھیے گا تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے۔ سورہ فاتحہ ہر کسی کو آتی ہے۔ سورہ فاتحہ قرآن مجید کی سب سے پیاری، لاڈلی اور پہلی سورت ہے۔ اللہ کریم نے جس قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا، اس قرآن کا آغاز سورہ فاتحہ سے ہوتا ہے۔ سورہ فاتحہ کی ایک ایسی قرآنی آیت جسے پڑھتے ہی ہدایت نصیب ہوتی ہے، کامیابی نصیب ہوتی ہے، رحمتوں برکتوں سے جھولیاں بھر جاتی ہیں۔ 7 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والو، اس آیت کا معنی یہ ہے کہ اے میرے مالک و مولا، میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔ اللہ کریم فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ دنیا میں اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں، تو یقین کیجئے رب فرماتا ہے تو میری عبادت کر، تو مجھے راضی کر، میں تیرے رزق کی تنگی کو دور کر دوں گا۔ تو میری عبادت کر، اللہ کا ذکر کر، تیری نسلوں کو آباد کر دوں گا۔ اللہ والو، اس قرآنی آیت کی تفسیر و طاقت اتنی زیادہ ہے کہ یہ عرش الہی کو ہلا کے رکھ دیتی ہے، شیطان کے فساد کو، شیطانی اثرات کو جڑ سے اکھاڑ پھینکتی ہے۔ اور جب کوئی بندہ صبح سورج نکلنے سے پہلے اس قرآنی آیت کو 7 بار پڑھتا ہے، سارا دن راستے بنتے چلے جاتے ہیں، سارا دن راستے کامیابی کی طرف چلے جاتے ہیں، سارا دن ہر طرح کے رکاوٹ اور بندشوں سے نجات ہو جاتی ہے۔ اور جب کوئی بندہ رات کو 7 بار اس قرآنی آیت کو پڑھتا ہے تو ساری رات فرشتے آپ کے نصیب میں رزق اور دولت کے خزانے لکھتے رہتے ہیں۔ راتوں رات آپ کے حق میں فیصلے ہو جاتے ہیں، راتوں رات فرشتے آپ کے کاموں میں آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں۔ یہ اللہ والوں کی وہ خاص باتیں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ روحانیت کا ذکر ہے۔ اگر کوئی روحانیت کو جانتا ہے تو اسے میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہوں گی۔ اگر کوئی روحانیت کو نہیں جانتا تو صبح شام اس عمل کو میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھنا شروع کر دیں۔ یقین کیجئے گا کہ آپ واقعی کھلی آنکھوں سے معجزات دیکھیں گے، اور آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ اس آیت کے اتنے فائدے ہیں، اتنے معجزات ہیں۔ اس آیت کو پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ آئیے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس آیت کا خاص راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں، کیونکہ یہ خاص راز جس کے ہاتھ لگ جاتا ہے وہ دن میں جو مانگتا ہے رات کو مل جاتا ہے، رات کو جو مانگتا ہے صبح اٹھتے ہی مل جاتا ہے۔ اگر آپ بھی راتوں رات امیر و کبیر ہونا چاہتے ہیں تو دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے اس قرآنی آیت کو صرف 7 بار پڑھ کے اپنے دن کا آغاز کیجئے۔ دنیا کی ہر شے خود چل کے آپ کے پاس آئے گی۔ آپ پورا دن جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی مقدر ہوتی چلی جائے گی۔ آپ نے یہ کرنا ہے کہ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار پڑھنا ہے، توجہ کیجئے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے بھائی اور بہن ویڈیو کو سکپ اور کاٹ کاٹ کے دیکھ رہے ہیں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ نے ابھی بھی ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کے دیکھا، ویڈیو کی کوئی خاص بات، کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا تو وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے آپ نے اب ویڈیو کو بالکل بھی سکپ کیے بغیر دیکھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر ایک بار درود پاک پڑھیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ والو، ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کسی نہ کسی مقصد کے لیے، کسی نہ کسی پریشانی کے لیے
किसी न किसी मुसीबत से निजात के लिए वजीफा पढ़ता है। आज आपकी जो भी हाजत है, जो भी परेशानी है, जो भी मकसद है, आपने नियत लाजमी करनी है। नियत करते साथ ही आपने फौरी तौर पर अपनी आंखों को बंद कर लेना है। आज जिसको जो चाहिए मांग लो। नया घर चाहते हो, घर मांग लो। ये ना सोचना कि घर में खाने को कुछ नहीं, अपना जाती मकान कैसे लेंगे। आप बेरोजगार हैं, रोजगार के लिए पढ़ लें। आप नरीना औलाद के लिए पढ़ लें। आप कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें। आप मनपसंद नौकरी, शादी के लिए पढ़ लें। दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़े से बड़े मकसद में कामयाबी के लिए ये कुरानी आयत आपको पढ़ने की इजाजत है। और इस अमल को पढ़ने वाला कभी किसी हाजत से महरूम नहीं होता, कभी किसी का मोहताज नहीं रहता, कभी भी किसी के सामने हाथ फैलाने वाला नहीं रहता। बस आपने अपने मकसद को जहन में रख के ये वजीफा पढ़ना है। एक वक्त तो आप सुबह के वक्त मुकर्रर कर लें, हो सके तो फजर की नमाज के बाद पढ़ें। नहीं तो आप सुबह जब उठते हैं, आप 7 बजे उठते हैं, 8 बजे उठते हैं, 9 बजे उठते हैं, 10 बजे उठते हैं, आप जब भी उठते हैं, उठते साथ ही आपने सबसे पहले अपने दिन का आगाज इस कुरानी आयत यानी इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से करना है। या अल्लाह, मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझ ही से मदद मांगता हूँ। यकीन कीजिए, जब कोई बंदा सुबह उठते साथ ही इस कुरानी आयत को 7 बार पढ़ के अपने दिन का आगाज करता है तो पूरा दिन वो रुकावटें, वो परेशानियां, वो मसाइल, वो तंग दस्तियां जो आपकी तरफ आने वाली हैं या आपके नसीब में लिखी हुई हैं, इस आयत को 7 बार पढ़ने से वो खजाना गायब से खत्म हो जाती हैं। इसी तरह आपने सुबह फौरन उठते ही 7 बार पढ़ना है और रात सोने से पहले पढ़ना है। आप तवज्जो कीजिएगा, आपने 7 बार इस आयत को कैसे पढ़ना है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन 1 बार हो गया, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन 2 बार हो गया, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन 3 बार हो गया। इस तरह से आपने सुबह उठते साथ ही सबसे पहले 7 बार इस कुरानी आयत को पढ़ना है। इससे आपके पूरे दिन की तमाम परेशानियां, तंग दस्तियां खत्म हो जाएंगी। पूरा दिन आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। जिस चीज में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी। अब 7 बार इस कुरानी आयत को पढ़ते साथ ही आपने फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा रब करीम के 2 नामों का वजीफा है। ये नाम रब करीम के सफाती नाम है और जब कोई बंदा रब को रब के सफाती नामों से पुकारता है तो रब की जात अपने नामों के फजील तो बरकत से बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजती है। रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाता है, वो जो सारी उम्र ना मिल सका ये छोटे छोटे अमाल पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। आप सुबह उठते ही अपने दिन का आगाज इन 3 छोटे छोटे अमाल से करें। पहले नंबर पर आपने इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इस कुरानी आयत को 7 बार पढ़ना है। फिर इसके बाद आपने दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो रब के 2 नाम या रज़ाकु या फताहु का वजीफा है। या रज़ाकु रब करीम का एक ऐसा सफाती नाम है जिसका मतलब है कि ऐ रिस्क देने वाली जात। और हम में से 90% लोग वजीफे क्यों करते हैं? रिस्क की वजह से, रोजगार की वजह से, कारोबार में तरक्की की वजह से, नौकरी के लिए या किसी भी तरह के रुकावट और बंदिश से निजात के लिए। या रज़ाकु पढ़ने वाला रब करीम से मांग के तो देखे। मेरा रब कहता है तू मांगता चला जा, मैं इतना नवाजूंगा कि तुम मांगने वाले से बांटने वाला बन जाओगे। अगर आप भी फकीरी से बादशाही चाहते हैं तो या रज़ाकु का ये खास वजीफा सुबह उठते साथ ही करें और इसके साथ जो दूसरा नाम पढ़ना है वो या फताहु पढ़ना है। रब करीम ने अपने इस नाम या फताहु की कसम खाई। रब फरमाता है कसम है मुझे इस नाम की या फताहु की, जो बंदा या फताहु पढ़ के रब करीम से जो भी मांगेगा, ये कसम ना आपकी है ना मेरी है, ये कसम रब करीम की है। रब फरमाता है कसम है मुझे अपने नाम या फताहु की, जो बंदा या फताहु पढ़कर रब करीम से कुछ भी मांग ले, पहाड़ जितने खजाने भी मांग ले, तो मेरा रब इसको खजाने देने पे कादर है। आज अगर कोई बंदा अपनी किसी हाजत को पूरा कराना चाहता है, किसी को अपने काबू में करना चाहता है, किसी से अपनी कोई बात मनवाना चाहता है, अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, दुनिया में अरूज तरक्कियां कामयाबियां चाहता है, महंगाई के दौर में आसानियां चाहता है, अपने 7 नस्लों के रिस्क और दौलत का इंतजाम करवाना चाहता है, रिस्क की तंगी को अपनी नस्लों से खत्म करवाना चाहता है, तो सुबह उठते ही घर के तमाम अफराद हर कोई सुबह उठते ही इस अमल को करने का मामूल बना लें। जब आप रोजाना उठ के ये वजीफा पढ़ेंगे आपका सारा दिन आसानी से गुजर जाएगा। रब करीम से जो मांगेंगे, जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे, कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी।
یہ اللہ والوں کے آزمودہ اعمال ہیں، ان سے بے شمار اگر میں آپ کو بتانا شروع کروں تو کروڑوں لوگ اس وظیفے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو پھر آپ کیوں لاپرواہ ہیں؟ صبح اٹھتے ہی ہم نے موبائل یوز کرنا ہے، صبح اٹھتے ہی ہم نے دنیا کو دیکھنا ہے، دنیا کی رنگینیاں دیکھنی ہیں، لیکن صبح اٹھتے ہی اگر اس وظیفے کو جو 1 منٹ کا عمل ہے میرے نزدیک، اگر کوئی بندہ صبح اٹھتے ہی 1 منٹ نکال کے یہ عمل میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیتا ہے، وہ دنیا کا امیر ترین، دنیا کا اور آخرت کا کامیاب ترین شخص ہوگا۔ اور اگر کوئی بندہ اپنی کامیابی، دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے 1 منٹ نکال کے صبح اٹھتے ہی اور رات سونے سے پہلے یہ وظیفہ نہیں پڑھ سکتا، وہ اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی مارے گا۔ جب رب موقع دینے کو تیار ہے، رب تو بہانے ڈھونڈتا ہے، کوئی مانگے میں دے دوں، اور ہمیں لاپرواہی سوشل میڈیا، موبائل، ٹی وی، ڈراماز نے کھا لیا ہے، تباہ و برباد کر دیا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے تو آپ نے 7 بار اس آیت کو پڑھنا ہے، یعنی ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ پھر دوسرے نمبر پر یا رزاق یا فتاح کو ہاتھ کی انگلیوں پہ یا تسبیح کے دانوں پہ 11 بار پڑھنا ہے۔ یا رزاق یا فتاح کو آپ نے ملا کے پڑھنا ہے۔ جب 2 ناموں کو ملا کے پڑھا جاتا ہے تو ان کی تاثیر اور طاقت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ یا رزاق یا فتاح کو ملا کے پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا رزاق یا فتاح کو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا رزاق یا فتاح کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا رزاق یا فتاح، یا رزاق یا فتاح، یا رزاق یا فتاح کو ہاتھ کی انگلیوں پہ یا تسبیح کے دانوں پہ صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ کے ولیوں کا کہنا ہے کہ یا رزاق یا فتاح پڑھتے دوران جو مانگ سکتے ہو، جتنا مانگ سکتے ہو مانگ لو۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ یا رزاق یا فتاح پڑھنے سے 300 رزق کے دروازے کھلتے ہیں، غیب سے رزق کے خزانے لے کے فرشتے آپ کے قدموں میں آ جاتے ہیں۔ آپ نے یا رزاق یا فتاح کو صرف 11 بار پڑھ کے فوری طور پر تیسرے نمبر پر اور آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ ایک ایسا خاص عمل ہے، ایک ایسی قرآنی صورت ہے جسے پڑھنے والا کبھی بھی کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ آپ نے صرف 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ 3 بار اللہ والوں، 1 زبر پر 10 نیکیاں، 1 زیر پہ 10 نیکیاں، اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے 1 مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ اور جب کوئی بندہ صبح اٹھتے ہی 1 قرآن مجید مکمل کر سکتا ہے، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ اے صحابہ کرام، اے پیغمبروں، تمہارے لیے خوشخبری ہے، آپ صرف 3 بار سورہ اخلاص پڑھیں، آپ کو 1 مکمل قرآن مجید کا ثواب نصیب ہوگا۔ صحابہ کرام نے، پیغمبروں نے، اللہ کے ولیوں نے دیوانوں کی طرح سورہ اخلاص کو پڑھا تاکہ ان کی نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے۔ جب آپ صبح اٹھتے ہی اس قرآنی آیت کو 7 بار پڑھیں گے، ایاک نعبد و ایاک نستعین کو، اس کے بعد یا رزاق یا فتاح پڑھیں گے، اس کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھیں گے، میرا نہیں خیال کہ 1 منٹ بھی زیادہ ہے، 1 منٹ کے اندر آپ صبح اٹھتے ہی 3 اعمال کر لیں گے۔ کوشش تو کریں کہ فجر کے بعد پڑھیں، نہیں تو آپ جب بھی اٹھتے ہیں، اٹھتے ساتھ ہی پہلا کام یہ 3 اعمال کریں۔ اس کے بعد رات نماز عشاء کے فوراً بعد یا رات بستر میں لیٹے لیٹے یعنی سونے سے پہلے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ جو شخص یہ 3 اعمال صبح شام بتائے گئے طریقے سے چند دن کر کے دیکھیے، اگر آپ ہاتھ اٹھا کے دعائیں دینے پہ مجبور نہ ہو جائیں تو پھر کہیے گا اتنا رزق، اتنی دولت، اتنی کامیابیاں آئیں گی کہ دنیا آپ سے آپ کی کامیابی کا راز پوچھے گی، دنیا مجبور ہو جائے گی کہ ایسا کیا کرتے ہو کہ رب کریم نے تجھے راتوں رات امیر و کبیر کر دیا۔ بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسا وظیفہ بتائیں جو ہماری زندگی کا حصہ ہو جائے اور ہمیں رب کریم ہر مقصد میں کامیاب بنا دے۔ تو آج اپنے تمام بہنوں کو، بیٹیوں کو، ماؤں، بزرگوں کو اس عمل کی اجازت عام ہے۔ آپ روزانہ صبح شام ایک نقطہ، ایک چیز بتائے گئے طریقے سے پڑھیں، ویڈیو سکپ یا کاٹ کے دیکھیں گے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ کے ساتھ ہی آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، اب فوری طور پر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی توبہ کرتے جائیں اور جتنا زیادہ ہو سکے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار کا ذکر کیا کریں۔ استغفار گناہوں کی بخشش کا بہترین ذریعہ ہے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے
اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔